जी नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। और ये वीडियो आप देखेंगे तो नया साल आ चुका होगा और आपको उसकी बहुत ज़्यादा मुबारकबाद हो। लेकिन मैंने आपको क्या मुबारकबाद देनी है, असल मुबारक तो आपको वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान ने दी है। और इस वक्त चैनलों पर सुर्खियाँ चल रही हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही हैं, टिकर चल रहे हैं और बड़ी धमाका खेज़ किस्म की खुशखबरियाँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से दी जा रही हैं, जिसमें सबसे अहम जो है वो वज़ीर आज़म का ऐलान है कि वैसे तो पेट्रोल की प्राइसेस में 10 रुपये फ़ी लीटर इजाफे का रिकमेंड किया गया था, लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कमाल मेहरबानी से 10 रुपये महंगाई नहीं की, सिर्फ 2.5 रुपये महंगाई की है। और ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, ये पाकिस्तान के लोगों के लिए बहुत बड़ा कारनामा है और पाकिस्तान के लोगों को इस पे नाचना, गाना, भंगड़े डालना चाहिए कि सिर्फ 2.5 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल महंगा हुआ है। अब कुछ इस ज़िम्न में और बातें आपको बताता हूँ। आपको याद होगा कि 2019 जब ख़त्म हुआ था और 2020 आ रहा था, तब भी वज़ीर आज़म की एक तकरीर आपने देखी होगी। उस तकरीर में उन्होंने कहा था कि अब मईशत में से जो मुश्किल वक्त था वो निकल गया है और अब हमने मईशत को समझ लिया है, अब हम कंट्रोल में आ गए हैं, अब हमें पता चल गया है कि करना क्या है। और उसके बाद उन्होंने ऐलान किया था कि ये नौकरियां देने का साल है, ये लोगों के लिए मुफ्त घर बनाने का साल है, ये लोगों को खुशखबरियां देने का साल है। 2020 में जो कोरोना की तरफ से उस्ताद आई वो तो खैर कुदरती थी, लेकिन हुकूमत की जो कारकर्दगी रही वो ज़ाती काविश से क्रिएट की गई। और इस साल में हमने देखा कि जिन खुशखबरियों का वादा किया गया था वो सारी की सारी बुरी खबरें मिलकर पाकिस्तान को मिली। ना किसी को नौकरी मिली, ना किसी का कारोबार बढ़ा, ना किसी के हालात बेहतर हुए, ना बिजली गैस की प्राइसेस कम हुई, ना पेट्रोल की प्राइसेस कम हुई, ना आम आदमी के ज़िंदगी के हालात बेहतर हुए, ना कोई स्कूल बना, ना कोई अस्पताल बना, ना कोई बड़ा प्रोजेक्ट शुरू हुआ। इसलिए कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ऐलान कर दिया था कि ये खुशखबरियों का साल है और वो जो कहते हैं हमेशा उसके उलट करते हैं, तो वही हुआ। ये सब कुछ बिल्कुल नहीं हुआ। अब मरहला 2020 का है और 2021 आ रहा है। 2021 से पहले फिर उसी तरह का ऐलान हो गया है। और कुछ दिन पहले आपने वज़ीर आज़म की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी जिसमें उन्होंने कहा कि अब असल में हमें मईशत की समझ आ गई है। पहले तो हमें समझ ही नहीं आए, पहले तो हमें आदाद व शुमार ही नहीं समझ आए, पहले तो हमें पता ही नहीं था कि कौन क्या कर रहा है, हमारी प्रॉपर ट्रेनिंग ही नहीं हुई थी। बल्कि जिस तरह अमेरिका में ट्रेनिंग होती है उस तरह हमें ट्रेनिंग देनी चाहिए और हमारे ऊपर खूब मेहनत करनी चाहिए। हमें तो पता ही नहीं है, हम आ गए हैं, क्या हो रहा है ये सारा कुछ तो अब हमें समझ आ गई है। और इस दफ़ा फिर उन्होंने वही दावा किया है कि ये जो है ना, हम पहले सबसे पहले आपको खुशखबरी दे रहे हैं कि पेट्रोल की कीमत हमने 10 रुपये बढ़ानी थी, हम सिर्फ 2.5 रुपये बढ़ा रहे हैं। फिर उसके साथ उन्होंने घर बनाने का भी वादा किया। वो लोग जो बहुत अरसे से तवक्को लगाए बैठे थे कि 50 लाख घर अचानक बन जाएंगे, क्योंकि ये पीटीआई का वादा था और सारे के सारे गरीब आवाम में मुफ्त तकसीम हो जाएंगे, अब उन्हें थोड़ा थोड़ा अंदाज़ा होगा। एक तो घरों की तादाद 50 लाख नहीं होगी, दूसरी बात ये है कि उसके उन्हें अच्छे खासे पैसे देने पड़ेंगे और उसके ऊपर बैंक की तरफ से अच्छा खासा इंटरेस्ट पड़ेगा। और ये बात अभी हवा में है, खला में है और ये सिर्फ एक दावा है। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दावे वादे ये तो आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि वो किस तरह हुए। मैं हैरान हूँ इस मीडिया पर कि ये खबर किस तरह चलाते रहे हैं, इतनी बड़ी खुशखबरी बना के और वो फुलझड़ियाँ बाजे दिखा के ये बता रहे हैं कि 10 रुपये नहीं महंगा किया, 2.5 रुपये महंगा किया। वज़ीर आज़म को इंसानों की और पाकिस्तानियों का कितना ज़्यादा ख्याल है। अब पेट्रोल की कीमत 106 रुपये फ़ी लीटर हो गई हुई है। आपको पता है इसी पेट्रोल की कीमत नवाज शरीफ के दौर में 64 रुपये थी और कोई इस तरह के दावे नहीं किए गए थे, कोई फुलझड़ियाँ नहीं चलाई गई थी। उस ज़माने में खान साहब को 64 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल पर बड़ा एतराज़ था। वो कहते थे कि दुनिया में पेट्रोल की कीमतें कम हो रही हैं और यहाँ पे हुक्मरान उसकी कीमत बढ़ाकर गरीब आवाम का खून चूस रहे हैं और उनका हक मार रहे हैं। ये बुनियादी तौर पर पैसा
حکمرانوں کی تجوریوں میں جا رہا ہے، یہ ملک میں بہت بڑی کرپشن ہو رہی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب اب حکومت میں ہے، اب حکومت میں ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پیٹرول کی قیمتیں اتنی بڑھ گئی ہیں، تو اب یہ پیسے کس کی تجوری میں جا رہے ہیں؟ ابھی ہمیں پتہ ہے کہ پیٹرول کی قیمت دنیا کی مارکیٹ میں اپنی لوئسٹ پرائس پہ رہی ہے۔ دنیا میں کسی بھی وقت میں جو سب سے سستا پیٹرول ہوا وہ گزشتہ کچھ عرصے میں ہوا، اس کے باوجود پاکستان میں پیٹرول کی قیمت کم نہیں ہوئی بلکہ بڑھتی گئی ہے، اور اس بات کو، اس قیمت کے بڑھنے کو کسی طرح بھی اس پہ احساس ندامت نہیں ہے، اس پہ شرمندگی نہیں ہے، اس پہ خوف نہیں ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، اس پہ احساس تفاخر ہے، فخر کی ایک کیفیت ہے کہ بھائی 10 روپے بڑھانی تھی، لوگوں نے تو کہا 10 روپے بڑھا دیں، لیکن ہم نے کہا 2.5 روپے ہم بڑھا دیتے ہیں۔ کتنا ظلم ہے۔ نئے سال کے موقع پہ اب آپ دیکھیے کہ جس آدمی نے اپنے موٹر سائیکل میں پیٹرول ڈلوانا ہوتا ہے، جس آدمی کی گاڑی میں پیٹرول ڈلوانا ہوتا ہے، جو انڈسٹریز چلتی ہیں، وہ سارا ان کا سسٹم تباہ ہو جائے گا اس چیز سے۔ خان صاحب کے یہ خوشخبری کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اس سے زیادہ غریب آدمی کے لیے المناک خبر نہیں ہے۔ پیٹرول استعمال ہوتا ہے ٹرانسپورٹیشن میں، جو گاڑی بھی چلے گی ظاہر ہے وہ فارم سے مارکیٹ تک جو بھی سامان آئے گا وہ پیٹرول سے آئے گا، تو پھر اس کی قیمت میں اضافہ ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اگلے چند دنوں میں ہر چیز کی قیمت میں اضافہ ہو جائے گا۔ انڈوں کی قیمتیں آپ دیکھ لیجئے، تھوڑے دنوں تک خان صاحب کا بالکل بیان آئے گا کہ بھئی اصل میں انڈوں کی قیمتیں بڑھنی تھیں 1000 روپیہ درجن، اور ہم نے سوچا نہیں اس سے پاکستانیوں پر بہت بوجھ پڑ جائے گا، یہ تو بہت مہنگائی ہوگی، تو ہم عوام کو خوشخبری سناتے ہیں کہ ہم نے 400 روپیہ فی درجن انڈے کر دیے۔ جیسے آج کل ادرک کی قیمت گزشتہ دنوں میں 1000 روپیہ فی کلو ادرک کی قیمت تھی، تو خان صاحب کی طرف سے یہ بیان آ سکتا ہے کہ اصل میں تو ادرک کی قیمت بڑھنی تھی 5000 روپیہ فی کلو، لیکن غریب عوام کا وزیر اعظم پاکستان نے اتنا خیال کیا کہ ہم تو بالکل کچھ کر ہی نہیں، ہم نے صرف 1000 روپے تک ادرک بڑھایا ہے۔ یہ تو کوئی اتنی بات نہیں ہے، 1000 روپے ادرک تو آپ لوگ خرید ہی لیں گے۔ اسی طرح مجھے بالکل اندیشہ ہے، خوف ہے، خدشہ ہے کہ کسی دن وزیر اعظم پاکستان کا ایک اعلان سامنے آئے گا اور چینلوں پر پھلجڑیاں چلائی جائیں گی اور بڑا میوزک لگایا جائے گا کہ اصل میں جو وزیر اعظم پاکستان نے اس معیشت کا حال کر دیا ہے، اس سے 1 کروڑ لوگ بے روزگار ہونے تھے، لیکن وزیر اعظم نے بڑی مہربانی کی ہے اس ملک کے غریب عوام پر کہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم صرف 80 لاکھ لوگوں کو بے روزگار کریں گے۔ اس طرح اگر پیٹرول کی پرائسز پہ اس طرح کا بیان آ سکتا ہے تو لوگوں کے روزگار پہ بھی بیان آ سکتا ہے۔ مطلب کسی دن وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے سوچا تھا کہ اس ملک کے 50% کاروبار بند کر دیں، یہ ریکمنڈیشن آئی تھی، لیکن ہم نے کمال مہربانی سے صرف 25% کاروبار بند کیے۔ اسی طرح ہر شعبے میں وہ اس جو پاکستانی عوام کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں اس کو کامیابی کے طور پر بتا سکتے ہیں۔ جو کچھ انہوں نے کر دیا ہے اس معیشت کے ساتھ، اس معاشرت کے ساتھ، کہ ہم نے لوگوں کو نوکریوں سے نکال دیا، آپ نے لوگوں کے کاروبار بند کر دیے، آپ نے انرجی سیکٹر کو اتنا مہنگا کر دیا، دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہوتا ایسا کہ آج کل گیس اویلیبل ہی نہیں ہے، اور گیس کے پرائسز بڑھ گئی ہیں اور گیس کے بل زیادہ ہو رہے ہیں۔ ایک چیز آپ کے گھر میں آئی نہیں رہی اور آپ اس کا بل دے رہے ہیں۔ لیکن یہ حکومت جو ہے نا، اس کو بھی اپنے کارنامے کے طور پر پیش کر رہی ہے کہ مثلا گیس تو نہیں آ رہی، یہ تو ہو گیا نا، اس سے آگے بات کریں، لیکن گیس کے جو بل آ رہے ہیں وہ تو بہت زیادہ آنے تھے، ہم نے ابھی صرف ان کی جو ہے نا پرائس میں 50% اضافہ کیا ہے۔
یار خدا کا خوف کریں. اور خان صاحب وہ شخص تھے جو کنٹینر پر چڑھ کر مہنگائی کے خلاف، بجلی کے بلوں کے خلاف، پیٹرول کی پرائسز کے خلاف کیا کیا نعرے لگاتے تھے، کیا کیا لوگوں کو گالم گلوچ کرتے تھے، کس طرح سیاستدانوں کی نقلیں اتارتے تھے، کس طرح لوگوں کا تمسخر اڑاتے تھے. اور آج جب اپنی باری آئی ہے تو چند چینل ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور وہ ہمیشہ سے ان کے ساتھ ہیں. وہ کس طرح اس قوم کے ساتھ، اس قوم کی غربت کے ساتھ، غریب کی سسکیوں کے ساتھ اور جو مریضوں کی آہوں کے ساتھ، تکلیفوں کے ساتھ کس طرح کا سنگین مذاق کر رہے ہیں. دنیا میں کہیں یہ بات اس طرح نہیں ہو سکتی تھی جس طرح آج ہمارے چینلوں نے پیش کی ہے اور کہا جناب بہت بڑی خوشخبری دے دی، بہت بڑی خوشخبری دے دی وزیر اعظم پاکستان نے کہ اچھے ہمیں اتنی پیٹرول کی پرائس بڑھانی تھی لیکن دیکھیے کمال مہربانی کی ہے، ہم نے صرف 2.5 روپے قیمتیں بڑھائی ہے. اچھا یہ دیکھیے یہ اس طرح کے ڈرامے میڈیا کے تھرو کیے جا سکتے ہیں، لیکن اس پیٹرول کی قیمت کا اثر جب عام آدمی تک پہنچے گا تو اس کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی. وہ اس کو خوشخبری نہیں سمجھے گا، وہ اس پر ماتم کرے گا. اور پھر اس کے ماتم پر جب آپ مذاق اڑائیں گے، خوشخبریاں سنائیں گے اور اس طرح چینلوں پر پھلجھڑیاں سنائیں گے تو اس کو غصہ آئے گا. غصے میں آ کر وہ سڑک پر آئے گا اور پھر وہ سارے فیصلے جو چینلوں پر زرخرید اینکر اور بے ضمیر تجزیہ کار ٹاک شوز میں کرتے ہیں وہ فیصلے سڑک پہ کرے گا. میری دعا ہے، درخواست ہے، استدعا ہے خان صاحب سے، خدا کے لیے اس قوم کو مزید خوشخبریاں آپ مزید نہ دیں. ہم مزید خوشخبریوں کے آپ کی طرف سے متحمل نہیں ہو سکتے. بس ہو گئی ہے ہماری.